जब भी तुम्हें मेरा ना कर सके। मेरी मोहब्बत की मुसलसल बेकदरी ज़रा एहसास नहीं हुआ ना तुम्हें मगर देखो तुम्हारी इतनी अजीब के बाद भी मेरी बेपनाह मोहब्बत सिर्फ तुम्हारे लिए है। मैं आज भी तुम्हारे लिए इतना ही मुखलिस हूँ जितनी पहले थी मगर आज मैंने अपने रब का फैसला मान लिया। अपनी मोहब्बत को कुर्बान कर दिया अपने माँ बाप के आते तुमने मोहब्बत छोड़ दी। अब खुश हो जाओ तुम्हारी जान छूट के मुझसे मगर मैं आज भी बहुत प्यार करती हूँ तुमसे खुदा की कसम। मैं खुद को किसी के साथ देखने का हौसला नहीं रखती। जानते हो मोहब्बत क्या है जब वो तुम्हें अपनी जिंदगी से निकाल दे और तुम अपने दिल को चीरती हुई तकलीफ के बावजूद लंबे कहो जब वो तुम्हें ना तुम्हारे किसी कसूर के तुम्हें इग्नोर करे दुनिया पर सब्र कर लो लेकिन तुमसे उनके खिलाफ कुछ सोचा ना जाए। जब इनके खिलाफ बोलना चाहो तो तुम्हारी जुबान हो और जब लिखना चाहो तो तुम्हारे हाथ बगावत कर जाए। जब वो इनके खिलाफ कुछ बोल जाए तो तुम उनकी इज्जत और हवस की खातिर इस इंसान से लड़ जाओ। मैंने ये सब किया तब जाकर मुझे दिल के किसी कोने में इत्मीनान महसूस हुआ। उसने छोड़ दिया तो क्या हुआ मोहब्बत मैंने भी की थी। मोहब्बत के कुछ तकाज़े होते हैं। मोहब्बत कुर्बानियाँ मांगती है कभी रूह की कभी जान की और कभी ख्वाहिशात की। ज़रूरी नहीं मोहब्बत को पाना ही मोहब्बत होती है। कभी कभी मोहब्बत में सब कुछ कुर्बान करना भी मोहब्बत ही होती है। मिल जाए तो उस मोहब्बत का मज़ा ही क्या जो ना मिले उस मोहब्बत का तो असली मज़ा होता है। हर मोहब्बत को पाने वाले के असल मोहब्बत नहीं कहलाती। इश्क और मोहब्बत एक ही डोरी में बंधी दो मुख्तलिफ ग्रहें हैं। किसी भी मुकाम पर खड़े होकर इनमें से किसी एक को चुनना पड़ता है और मैं कहती हूँ मोहब्बत को चुनना इंसान को बहुत सस्ता पड़ता है। इसमें सिर्फ दिल जख्मी हो जाता है मगर इश्क में बड़े स्यापे हैं। इश्क बड़ा महंगा पड़ता है। बंदे को ये रगू में दौड़ते सुकून को स्याह कर देता है जो बिन पे आती जवानी का लुटना मांगता है। ये हुस्न के हर रम्ज़ को गिरवी रखना मांगता है। ये आँखों की शोही का वीरानी में डलना मांगता है। ये होंठों की मुस्कान का उदासी में रच जाना मांगता है। ये दिल की धक धक करती धड़कनों का अपाहिज हो जाना मांगता है। ये सेहई आलम रूह का जख्मी होना मांगता है। ये इंसान का हंसी खुशी जीते जी मरना मांगता है और आखिरी दम तक मांगता है। इश्क तो इंसान की सांसें भी मांगता है। सच्ची मोहब्बत जो लड़का लड़की किसी को इस मोहब्बत को आजमाने के लिए उस लड़की से सबूत के तौर पर जिस्म मांगता है तो इस लड़की को चाहिए वो उस लड़के से कहे कि पहले तुम मुझसे सबके सामने निकाह करके अपनी मोहब्बत साबित करो फिर मैं सारी जिंदगी के लिए अपना जिस्म सिर्फ और सिर्फ तुम्हें सौंप कर अपनी जायज़ और सच्ची मोहब्बत साबित करूंगी। और जो लड़का ये बात ना करे वो किसी तौर पर किसी तरह से भी सच्चा नहीं है झूठा है ड्रामा है। एक बस जो आपसे मोहब्बत करेगा हमेशा आपको पकीज़ा रखेगा। रूह से चाहने वाले आशिक बात जिस्मों की नहीं करते। अपनापन और मोहब्बत जिनसे हमें मोहब्बत होती है ना उनके झगड़े में उनके गुस्से में और उनकी नाराज़गी में भी अपनापन और मोहब्बत का एहसास होता है। उनके कड़वे से लफ्ज़ों में मिठास सी होती है। इसलिए जब मैं नाराज़ होती हूँ तो उनका मुझे बनाना अच्छा सा लगता है और जब वो मुझसे एक लम्हा भी बात ना करे तो उस उदासी और अधूरापन सा महसूस होता है जैसे वो नहीं तो कुछ भी नहीं वो है तो मैं हूँ वो है तो सब कुछ है। मोहब्बत ये नहीं कहती मोहब्बत कि जिससे मोहब्बत हो उसके कदमों में गिर जाओ इसकी अक्ताहट के बावजूद मिन्नतें तरले करने लग जाओ किसी को अपना बनाने के चक्कर में उसे और बेजार कर दो। मोहब्बत ये भी नहीं कहती कि अगर मोहब्बत नामहरम से है तो माँ बाप के हक तलफी को दौरान सर झुका दो। अल्लाह की मोहब्बत में तजावज़ करो बहन भाइयों का मान तोड़ दो और सिर्फ अपने नफ्स की पैरवी में लग जाओ। मोहब्बत ये भी नहीं कहती कि बेसुकून रहने लग जाओ बेचैनी को सवार कर लो। अल्लाह के अलावा इंसानों के सामने
نہ بیٹھ جاؤ۔ آخر میں جب کچھ نہ بنے تو اللہ کے سامنے شکایتوں کا انبار لگا دو، اپنی زبان کو شکوہ کا عادی بنا لو اور محبت میں اتنا آگے بڑھ جاؤ کہ اللہ کی بنائی ہوئی حدود کو توڑ دو۔ اگر ایسا ہے تو سب کچھ ہو سکتی ہے، لیکن محبت ہرگز نہیں ہو سکتی۔ محبت تو کہتی ہے تم غم نہ کرو، بس صبر کرو، میں صبر کرنے والوں کے ساتھ ہوں۔ محبت کر کے چھوڑنا، محبت کر کے کسی کو چھوڑنا یہ ایک گھٹیا ترین عمل ہے۔ محبت کرنا گناہ نہیں ہے، کیونکہ اگر ایسا ہوتا تو اللہ کبھی نہ کہتا جس سے محبت کرتے ہو اس سے نکاح بھی کرو۔ محبت یا تو ہوتی ہے یا نہیں ہوتی، درمیان کا کوئی راستہ نہیں ہوتا اس میں۔ اگر محبت کرتے ہو تو اسے نکاح تک پہنچاؤ۔ کچھ لوگ اپنی محبتوں کا مان رکھ کے اسے حلال تک لے جاتے اور کچھ کمظرف لوگ ذرا سی آزمائش پر اپنی محبت کو بیچ راستے میں لاوارث چھوڑ دیتے ہیں۔ ایسے لوگوں کے لیے محبت حرام ہے۔ جب محبت ہوتی ہے نا تو یہ نہیں کہا جاتا اللہ اگر وہ میرے حق میں بہتر ہے تو مجھ سے نواز دے، نہیں، بلکہ کہا جاتا اللہ اگر وہ میرے حق میں بہتر نہیں بھی ہیں تو اسے میرے حق میں بہتر لکھ کے مجھے وہی چاہیے۔ پھر ایسی محبت کرنے والوں کو میں نے نمازوں میں روتے ہوئے بھی دیکھا ہے، اور ایسی محبتیں ہی سچی محبتیں ہوتی ہیں۔ یہ وقت گزاری کو محبت نہیں کہتے۔ خوش رہیں اور محبتیں پھیلائیں۔ سنو میں بدل گئی ہوں، سنو میں بدل گئی ہوں، وہ رونا، وہ دھونا، وہ آنسو، وہ دعائیں، وہ سب کچھ تو کر چکی ہوں۔ تمہاری ٹائم لائن پہ جانا، پوسٹ، فوٹو پہ لائک، کمنٹس دیکھنے، یہ سب بھی ایک ساتھ ماضی کا حصہ بن چکا ہے۔ میرے اپنے لوگوں میں اب تمہارا ذکر بھی نہیں آتا۔ میں نے مکمل طور پر محبت کا گلا گھونٹ دیا ہے۔ مطلب یہ کہ بھول نہیں ہوئی، یہ بھی نہیں کہ یاد آتے ہو، پہلے سب سے پہلے تم تھے، اب تم سب کے بعد آتے ہو۔ سنو میں بدل گئی ہوں۔ بہت بھاگی تھی تیرے پیچھے، ہاں مگر اب تھک چکی ہوں۔ بہت روئی تھی میں تیرے لیے، ہاں مگر اب صبر کر چکی ہوں۔ تیرے حوصلے بلند تھے مجھے چھوڑ جانے کے، ہاں تیری ہی خوشی کے لیے چپ ہو چکی ہوں۔ بہت لڑی تھی میں اپنے رب سے تیرے لیے، ہاں مگر اب اللہ کی رضا میں راضی ہو چکی ہوں۔ ہاں اب میں تھک چکی ہوں، صبر کا سفر طے کرتے کرتے میں تھک چکی ہوں۔ ہاں بہت بھاگی تھی میں تیرے پیچھے، اب نہیں۔ جب لوگ کبھی تم سے تمہاری محبت کے بارے میں پوچھیں تو اللہ کرے تم ماضی میں کھو جاؤ۔ میری دعا ہے تم درد کی شدت میں زور سے پکار کے، اے اللہ اس نے مجھے سب سے زیادہ چاہا اور میں نے اسے تباہ کر دیا۔ تم ایسا سوچو۔ میں کیسے پھر سے محبت کر سکتی ہوں؟ مرے ہوئے لوگ کبھی بھی کیا لوٹ کر آتے ہیں؟ میں بھی تو مر گئی ہوں، میں ایسی موت مر گئی ہوں جس میں نہ کوئی جنازہ پڑھنے والا ہے اور نہ کوئی غسل دینے والا۔ میری میت کو جس نے کندھا دینا تھا وہ تو مجھے قبر میں دھکیل گیا ہے۔ عشق کی اتنی بھیانک موت مرنے کے بعد کیا پھر سے وہ سب برداشت کرنے کا ظرف ہے؟ کاش تم میرے لیے ایک دعا کر دو، کاش تم ہی اللہ سے کہہ دو اس لڑکی کی مشکل آسان ہو جائے، کاش میرے جسم سے یہ روح نکل جائے۔ کاش یہ حسرت بھی بہت عجیب ہے، انسان اپنے اندر کی ہزاروں خواہشات کو کاش کی نظر کر دیتا ہے۔ حشر میں ملو گی تم سے، پھر سب کے سامنے پوچھوں گی مجھے ایک دن ایسا بتا دو جب میری محبت میں کوئی کمی ہوئی، یا ایسا دن بتا دو جب میں نے تمہاری عزت نہ کی ہو، کیونکہ ایسے توڑ گئے ہو، یہ نہ کرتے، یہ نہیں ہو رہا برداشت۔ تھک چکی ہوں میں اب اس سے دوڑی دنیا میں۔ سنو میں عورت ذات ہوں، میں دل دکھنے پر راتوں کو گلیوں میں نہیں پھر سکتی، میں تمہارا وہ سگریٹ کے دھوئیں میں اڑا نہیں سکتی، تمہارا غصہ گھر پڑنے والے لوگوں پہ اتار نہیں سکتی۔ مجھے تو رونے کے لیے بھی رات کا انتظار کرنا پڑتا ہے تاکہ میری آنسوں میں تکیے میں سما سکے۔ میرے اندر سب ٹوٹ رہا ہو پھر بھی مجھے سب سے ہنس کر بات کرنی ہوتی ہے۔ ہم مڈل کلاس لڑکیاں اپنے پسند نہیں بتا سکتی ورنہ ہمارے ماں باپ کی عزت نہیں رہتی۔
عزت نہیں رہتی، یہاں تک کہ ہم اپنی مرضی سے مر بھی نہیں سکتی۔ ہم پر تب بھی یہ الزام لگا دیا جاتا ہے بد کردار تھی، کچھ غلط کر کے ہی مری ہوگی۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ کا فرمان ہے، کسی کی بیٹی کو اتنا تکلیف دو جتنی اپنی بیٹی کے لیے سہ سکو، ورنہ دنیا گول کیوں ہے اللہ تمہیں سمجھائے گا۔ مرد اپنی جوانی میں اپنے اعمال سے اپنی بیٹی کا نصیب لکھ رہا ہوتا ہے۔